मैं फिर आ गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी यूट्यूब फैमिली, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, मेरे प्यारों के साथ साथ आप सबको जहाँ भी रखे खुश रखे, हर किस्म की बलाओं, मुसीबतों और बुरी आफात से सबको महफूज रखें, और हर किस्म की जो तकलीफ़ें हैं, जो आजमाइशें हैं, अल्लाह ताला हम सबको उससे बचाए रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है मेरी हेल्पर जो अपनी सिस्टर की शर्ट की कटिंग करने लगी है, और मैं साथ साथ में उसे बहुत ज़्यादा तंग कर रही हूँ। वो निशान लगा रही थी चौक के साथ, और मैं कहती थी यहाँ से तुमने गलत किया, यहाँ से गलत किया, हालांकि उस बेचारी ने ज़रा भी गलत नहीं किया था। मैं उसे जान के तंग कर रही थी, और उसे भी वैसे पता था। और बस इसी तरह कोई थोड़ा बहुत मजाक वगैरह कर लेते हैं तो टाइम अच्छा गुजर जाता है। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है। और जहाँ वो कंधे की कटिंग कर रही थी, तो मैं उसे कहती थी ये बिल्कुल थोड़ी जगह है, तुमने कम कटिंग की, और वो कहती थी कि नहीं नहीं मैं सही कर रही हूँ। तो उसके साथ तो खैर मजाक चलता ही रहता है। और आप सुनाइए, आप सब लोग कैसे हैं, और क्या चल रहा है आपकी लाइफ में? प्लीज़ मुझे मेरे चैनल के बारे में ज़रूर गाइड किया कीजिए। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताया कीजिए कि आपको किस तरह की वीडियो चाहिए, या मेरी वीडियोस जो होती हैं इनमें क्या बात है जो आपको ठीक नहीं लगती, अच्छी नहीं लगती। तो मैं कोशिश करूँगी कि आपके पसंद के मुताबिक ही बनाऊँ, क्योंकि वीडियोस तो आप लोगों के लिए ही बनाते हैं, ठीक है। अपना शौक़ है वो अलग बात है, अपनी खुशी है वो अलग बात है, लेकिन देखनी तो आप लोगों को ही होती हैं। तो अगर आपको अच्छी लगेंगी तो मैं उसी तरीके से बनाने की कोशिश करूँगी। तो ये देखिए, हमारी बातें करते करते ये उसने शर्ट सी ली है। वैसे ये बातें करते करते नहीं सी है, उसने 2 दिन लगाए थे, क्योंकि दरमियान में एक दिन वो सी नहीं पाई थी, कुछ काम में बिजी थी। तो ये देखिए, उसने ये भी खुद ही बनाए हैं, ये टसल से जो है, और बीड्स भी उसने खुद ही लगाए हैं इन टसल्स पे। और ये पाइपिंग लगा के तो उसने माशाल्लाह काफ़ी अच्छी सिलाई की है। ये देखे, पाइपिंग भी अच्छी खासी उसने मतलब अच्छी तरह लगाई है, क्या कहते हैं उसको, सफाई के साथ। हाँ, बहुत अच्छे तरीके से उसने लगाई है पाइपिंग भी। और मैंने कहा चले, वो प्रेस कर रही थी सिस्टर के लिए भेजने के लिए, तो मैंने कहा मैं इसकी थोड़ी सी वीडियो बना लूँ, आप लोगों को दिखा दूँ कि इस तरह से सिलाई हो चुकी है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आ चुकी हूँ किचन में, और ये लहसुन और जो है ना साबित धनिया और साबित लाल मिर्च और अदरक, ये चीज़ें मैंने मोटी मोटी कूट ली हैं, क्योंकि मैं पकाने लगी हूँ आज करेले। और यहाँ पे मैंने इमली जो है वो पानी में भिगो के रख दी है, क्योंकि ऐसा ना हो कि करेले कड़वे बन जाएं, और फिर जो मशहूर बात है कि एक करेला और दूसरा नीम चढ़ा, वो ना बात बन जाए। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि अच्छे बने। और यहाँ पे मैंने प्याज को छील लिया है, और प्याज भी धो के रख दी है, और साथ में ये लहसुन है, और ये देसी लहसुन है फ्रेंड्स, ये सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और माशाल्लाह कितना ये शाइनिंग दे रहा है, कितना प्यारा अच्छा लग रहा है। मुझे वैसे बहुत ज़्यादा पसंद है ये देसी लहसुन, तो मैं साबित देसी लहसुन ज़रूर करेलों में डालती हूँ। और ये करेले मैंने परसों लिए थे, या शायद हाँ परसों लिए थे, लेकिन पकाए नहीं थे, कुछ और पका लिया था। तो ये देखिए, करेले हमारे तैयार हो चुके हैं।
کیونکہ میں نے بالکل جھٹپٹ سے بنائے تھے، زیادہ چیزوں کو پکایا نہیں تھا، کیونکہ کریلے تو پہلے ہی فرائی ہو چکے تھے اور پیاز اس میں کم ہی فرائی کرتے ہیں۔ تو میں نے ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالا، پیاز ڈالی، اوپر سے نمک مرچ ڈالی اور ٹماٹر کاٹ کے ڈال دیے، اس کے اوپر میں نے کریلے ڈال دیے اور تھوڑا سا میں نے اس میں آدھی چمچ کے برابر سونف بھی ڈالی تھی۔ سونف ضرور ڈالا کیجیے کریلوں میں، بہت اچھی لگتی ہے اور ہضم بھی بہت زیادہ اچھی طرح سے، مطلب اچھی طرح سے ہضم کر دیتے ہیں سونف اگر آپ ڈالیں گے تو یہ دیکھیے ہمارا کھانا ریڈی ہو چکا ہے اور بہت بہت مزے کا کریلے بنے تھے۔ اور یہ جو بوٹل آپ دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر کیو سا بنا ہوا ہے، تو پچھلے سال جب بھابھی یہ لے کر آئی تھی، یہ 3-4 بوٹلز تھیں، تو اس ٹائم ماشاءاللہ سے ہم فیملی ممبر زیادہ تھے یہاں پہ، تو میری بھتیجی جو ہیں انہوں نے سب کے اپنے بھائیوں کے اور کزن کے اور اپنے نام کا پہلا حرف ہر ایک بوٹل پہ لکھ دیا تھا، تاکہ ہر کوئی اپنی اپنی یوز کرے، دوسرے کی نہ اٹھائے۔ ڈھکن پہ بھی لکھ دیا تھا نام، اور اس طرح سے اس کے اوپر بھی۔ اور آج میں دیکھ رہی تھی تو یہ خیر کافی اب مٹ چکا ہے، لیکن بہت زیادہ اچھا لگ رہا تھا اور مجھے وہ سارے دن یاد آ رہے تھے کہ کس طرح سے سب رہتے تھے۔ خیر کرے اللہ، خیر کرے، ہر ایک اپنے گھروں میں خوش رہے، سب کو اپنے اپنے گھر کی خوشیاں اللہ تعالیٰ نصیب کرے، آمین آمین۔ تو جناب کھانا ہو چکا ہے میرا تیار، اور کریلے بہت ہی زیادہ مزے کے بنے تھے۔ یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہی کہ میں نے بنائے تھے، بہت ہی زیادہ واقعی مزے کے بنے تھے۔ اور میں نے اس میں ڈھیر سارا سبز دھنیا بھی ڈالا تھا، اور بہت زیادہ مزے کے بنے تھے اور مجھے تو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ اور زیادہ تر مجھے اپنے پکے ہوئے اچھے نہیں لگتے لیکن آج جو ہے نا یہ کافی اچھے بنے تھے کریلے، الحمدللہ الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ تو فرینڈز میں کھانا کھا لوں تو ملتے ہیں کھانے کے بعد۔ جی تو میں نے کھانا کھا لیا ہے، اور اب میں اپنے بھتیجے کے لیے ملک شیک بنانے لگی ہوں، کیونکہ انہوں نے دوپہر میں لنچ نہیں کیا تھا، کیونکہ کریلے ان کو پسند نہیں تھے تو انہوں نے لنچ نہیں کیا تھا۔ میں ان کو ملک شیک بنا کے دینے لگی ہوں، اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کے ساتھ ایک سٹوری شیئر کرتی ہوں۔ تو آپ دیکھیے کیسے ملک شیک بنتا ہے، وہ تو سبھی کو آتا ہے بنانا، وہ تو کوئی ایسی خاص ریسیپی ہے نہیں۔ تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ہم نے تقریباً 9-10 سال پہلے یہ والا گھر لیا تھا، تو اس ٹائم پہ جو تھا نا ہمارا جو یہاں کا پانی تھا وہ تھوڑا تھوڑا نمکین تھا، بالکل ہلکا سا نمکین، ویسے صحیح تھا، پی بھی سکتے تھے اور سارے کام بھی دوسرے ہو جاتے تھے اس کے ساتھ، لیکن پھر یہ کڑوا ہوتا گیا، اور پھر ہمیں پینے کے لیے پانی ہم باہر سے لیتے تھے۔ اس کے بعد جو ہے بال بہت زیادہ گر رہے تھے، سب لوگوں کے بہت زیادہ بال گر گئے، تو ہم نے نہانے کے لیے بھی لینا شروع کر دیا۔ پھر ایسا ہوا کہ کپڑوں پہ سفید سفید ڈاٹس بن جاتے جیسے ہی پانی کا چھینٹا پڑتا، تو ویسے سرف اور صابن وغیرہ بھی نہیں ٹھیک سے لگتا تھا، تو وہ بھی ہمیں لینا پڑتا تھا پانی باہر سے، تو کافی مشکل مطلب تھی۔ اور حتیٰ کہ جس ٹائم برتن دھوتے تھے تو وہ بھی برتن والا صابن بھی نہیں لگتا تھا، اس کے لیے بھی میٹھا پانی استعمال کرنا پڑتا تھا، اتنا خراب پانی تھا۔ اور ایک مزے کی بات کہ میرے جو بھائی جان ہیں وہ کہتے تھے کہ اگر کسی کو کی آنکھوں پہ موتیا ہے تو اس نے آپریشن کروانا ہے، تو وہ ویسے نہ آپریشن کروائے، وہ یہاں آ کے منہ دھو لے، تو اتنا سخت پانی اب موتیا خود ہی اتر جائے گا۔ تو یہ لطیفہ بھی بنا ہوا ہے ہمارے پانی کے ساتھ۔ اور جناب پچھلے دنوں سنا تو ہماری گلی میں بھی کھدائی ہو رہی تھی، اور ہم لوگ بہت زیادہ خوش تھے کہ شکر ہے میٹھا پانی آ جائے گا تو بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی، لیکن اس کے بعد یہ مسائل شروع ہو گئے اور لاک ڈاؤن ہو گیا، تو سارا کام وہیں پہ رک گیا۔ اور پچھلے منتھ جو ہے ایک دن بارش آئی، اور صبح کے ٹائم جو ہے پانی جب کلی وغیرہ کی سب نے، تو پانی بالکل میٹھا ہو چکا تھا، اور ہم اتنے حیران ہیں ابھی تک کہ یہ آخر ہو کیا گیا ہے۔
تو فرینڈس یہ بالکل ٹرو سٹوری ہے، اور آپ لوگوں کو اگر کسی کو معلوم ہو اس بارے میں کہ یہ اچانک سے ایسے کیسے ہو گیا ہے تو مجھے ضرور بتائیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔